जरा तसव्वुर कीजिए, ईद का दिन हो, हर तरफ खुशियां हूं, बच्चे नए कपड़ों में सजे सनूरे ईदगाह जाने के लिए बेताब हूं। लेकिन एक माँ अपने बच्चों से नजरें चराकर आंसू बहा रही हो। उसके बच्चे बार बार पूछ रहे हों, उम्मी, हमारे नए कपड़े कहाँ हैं? और माँ के पास जवाब तो हो, मगर जबान पर लाने की हिम्मत ना हो। लेकिन फिर इसी घर के दरवाजे पर एक ऐसा शख्स दस्तक देता है जिसके हाथ में बच्चों के लिए नए कपड़े होते हैं। वो शख्स आखिर कौन था और वो कपड़े कहां से आए? जो वाकया इसके बाद पेश आया, उसने हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा के घर वालों को भी हैरान कर दिया। आइए सुनते हैं ये ईमान अफरोज और दिल को छू लेने वाली दास्तान। मदीना मुनव्वरा में ईद का मुबारक दिन था। घरों में खुशी की रौनक थी। कहीं लोग ईद की तैयारियों में मसरूफ थे, कहीं बच्चे नए लिबास पहनकर अपने दोस्तों के साथ खेल रहे थे। इसी माहौल में हजरत फातिमा रजी अल्लाह अनहा अपने सादा से घर में सुबह ही से घर के कामों में मसरूफ थी। वो आटा तैयार कर रही थी, खाने पीने की चीजें बना रही थी और चाहती थी कि नमाजी ईद से पहले घर का हर काम मुकम्मल हो जाए। इसी दौरान हजरत हुस्न रजी अल्लाह इना और हजरत हुसैन रजी अल्लाह इना अपनी वालदा के पास आए। दोनों बच्चों के चेहरों पर ईद की खुशी थी, मगर इनके दिल में एक ख्वाहिश भी थी। हुसन रदी अल्लाह इन्हों ने अपनी वालदा से कहा, उम्मी, आज तो ईद है, मोहल्ले के सब बच्चे नए कपड़े पहन रहे हैं, हम कब नए कपड़े पहनेंगे? हुसैन ने भी फौरन कहा, अम्मी, हमें भी नए कपड़े पहना दें, हम भी ईदगाह जाना चाहते हैं। हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा ने अपने दोनों बच्चों को मोहब्बत से देखा, उनके सरों पर हाथ फेरा, पेशानी चूमी और प्यार से फरमाया, बेटा, अभी नमाज ईद में वक्त है, तुम दोनों बाहर जाकर खेलो। शायद इस दौरान तुम्हारे अब्बा आ जाए और तुम्हारे लिए नए कपड़े भी ले आए। ये सुनकर दोनों बच्चे खुशी खुशी बाहर चले गए। बच्चे तो खुश होकर बाहर निकल गए, मगर हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा के दिल पर एक बोझ आ गया। वो जानती थी कि घर के हालात ऐसे नहीं कि बच्चों के लिए नए कपड़े खरीदे जा सके। बच्चों की खुशी के लिए उन्होंने उम्मीद दिलाई थी, लेकिन हकीकत ये थी कि उनके पास नए लिबास के लिए कुछ मौजूद न था। वो तन्हाई में अपने रब के हुजूर अर्ज करने लगे, या अल्लाह, मेरे बच्चों की खुशी की हिफाजत फरमा, तो ही हमारा सहारा है। मैंने अपनी इस्तिताअत के मुताबिक ईद की कुछ तैयारी कर ली है, लेकिन मेरे बच्चों के लिए नए कपड़े कहां से आएंगे? उनकी आंखों से आंसू जारी थे। वो अपने बच्चों के सामने मजबूत बनने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मां का दिल आखिर मां का दिल होता है। अपने बच्चों की एक छोटी सी ख्वाहिश भी पूरी न कर पाने का एहसास उन्हें अंदर से तोड़ रहा था। फिर उन्होंने खुद को संभाला और घर के काम में मसरूफ हो गई। कुछ ही देर गुजरी थी कि हुस्न रजी अल्लाह अना और हुसैन रजी अल्लाह अना दोबारा दौड़ते हुए घर आए। उनके चेहरों पर पहले जैसी खुशी नहीं थी। हुस्न रजी अल्लाह अना ने रोते हुए कहा, अम्मी, मोहल्ले के बच्चे हमें अपने नए कपड़े दिखाकर छेड़ रहे हैं। वो कहते हैं कि तुम्हारे पास नए कपड़े क्यों नहीं हैं? हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा ने अपने बच्चों को सीने से लगा लिया। उन्होंने आंसू छिपाते हुए कहा, बेटा, परेशान ना हो, तुम्हारे अब्बा जरूर आएंगे। पहले कुछ खा लो, फिर तैयार होना। हुसैन रजी अल्लाह अन्हा ने मासूमियत से पूछा, लेकिन अम्मी, हमारे कपड़े कहाँ हैं? ये सवाल सुनकर हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा चंद लम्हों के लिए खामोश हो गई। उनके दिल में दर्द की एक लहर उठी, मगर उन्होंने फौरन बच्चों से कहा, पहले तुम दोनों गुस्ल कर लो। ईद के दिन पाक साफ होकर ही ईदगाह जाना है। जाओ, जल्दी से तैयार हो जाओ। दोनों बच्चे खुश हो गए। वो एक दूसरे का हाथ पकड़कर गस्ल करने चले गए। बच्चों के जाते ही हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा ने अपने रब के सामने हाथ उठा दिए। फिर सजदे में कर कर अर्ज करने लगे, या रब, तो मेरे दिल का हाल जानता है। मैं अपने बच्चों को बार बार तसल्ली दे रही हूं, लेकिन अब मेरे पास उन्हें कहने के लिए कुछ बाकी नहीं। या अल्लाह, तू ही मेरे लिए रास्ता पैदा फरमा। यह एक माँ की वो दुआ थी जिसमें अल्फाज कम और आंसू ज्यादा थे। कुछ देर बाद हुस्न रजी अल्लाह अना और हुसैन रजी अल्लाह अना गसल करके वापस आए। वो दरवाजे से आवाज लगाने लगे, उम्मी, उम्मी, हम आ गए। मगर अंदर से कोई जवाब ना आया। हुसैन रजी अल्लाह अना ने अपने भाई की तरफ देखा और कहा,
بھائی، امی جواب کیوں نہیں دے رہی؟ کیا وہ سو گئی ہیں؟ حسن رضی اللہ عنہ نے اسے تسلی دی اور ماں کو دیکھنے کے لیے آگے بڑھا۔ اچانک دروازے پر زور سے دستک ہوئی۔ دونوں بچے رک گئے۔ انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ دستک دوبارہ ہوئی۔ اس بار دونوں کے دل میں خوف پیدا ہو گیا۔ اگر کوئی جان پہچان والا ہوتا تو سلام کرتا، مگر باہر مکمل خاموشی تھی۔ حسن رضی اللہ عنہ نے ہمت کر کے پوچھا، کون ہے؟ کوئی جواب نہ آیا۔ آخر کار دونوں نے دروازہ کھولا اور دروازے کے باہر ایک ایسا شخص کھڑا تھا جسے دیکھ کر بچے حیران رہ گئے۔ اس کے ہاتھ میں نئے کپڑوں کا ایک خوبصورت گٹھڑ تھا۔ اس نے وہ کپڑے بچوں کے حوالے کیے۔ حسن رضی اللہ عنہ نے فوراً کپڑے پکڑے اور اپنے بھائی کے ساتھ دوڑتا ہوا اندر پہنچا۔ دونوں خوشی سے پکارنے لگے، امی دیکھیں، ہمارے لیے نیک کپڑے آئے ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے جب کپڑے دیکھے تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ یہ آنسو غم کے نہیں، شکر اور حیرت کے آنسو تھے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے بچوں کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ پھر انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ وہ بچوں سے کہنے لگے، بیٹا باہر جاؤ اور اس شخص کو میرا سلام کہنا، انہیں اندر بلاؤ، آج وہ ہمارے مہمان ہیں۔ دونوں بچے فوراً باہر بھاگے، مگر وہاں پہنچ کر دیکھا تو وہ شخص اپنے گھوڑے پر سوار ہو چکا تھا۔ بچے پکارنے لگے، رک جائیے، ہماری امی نے آپ کو سلام کہا ہے، واپس آئیے، آج ہمارے مہمان بن جائیے۔ وہ شخص دور جا رہا تھا۔ ہوا کے ساتھ اس کی آواز بچوں تک پہنچی، اپنی امی اور ابا کو میرا سلام کہنا، انشاءاللہ کسی اور وقت ملاقات ہوگی۔ بچوں نے واپس آ کر سارا واقعہ اپنی والدہ کو بتایا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے کھڑکی سے باہر دیکھا۔ روایت کے مطابق انہیں وہ شخص دور جاتا ہوا نظر آیا اور اس کے گرد ایسی روشنی تھی کہ منظر حیرت انگیز محسوس ہو رہا تھا۔ پھر وہ آہستہ آہستہ نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے دونوں بچوں کو نئے کپڑے پہنائے۔ ان کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ حسن رضی اللہ عنہ اور حسین رضی اللہ عنہ حیران ہو کر پوچھنے لگے، امی آپ رو کیوں رہی ہیں؟ آج تو عید ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے دونوں کو اپنے قریب کیا اور فرمایا، بیٹا شاید آج تم اس بات کو پوری طرح نہ سمجھ سکو، لیکن ہمیشہ یاد رکھنا، اپنے رب کو کبھی نہ بھولنا۔ جب انسان مشکل میں اللہ کو پکارتا ہے اور اس پر بھروسہ کرتا ہے تو اللہ اپنے بندے کے لیے ایسے راستے پیدا کر دیتا ہے جن کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتا۔ پھر انہوں نے دونوں بچوں کو تیار کیا، ان کی پیشانیوں کو چوما اور محبت سے ان کی طرف دیکھتی رہی۔ اسی لمحے گھر کے باہر سے آواز آئی، السلام علیکم یا فاطمہ۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے جواب دیا، وعلیکم السلام یا علی۔ یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی آواز تھی۔ حسین رضی اللہ عنہ خوشی سے دوڑتے ہوئے باہر گئے، ابا آ گئے، ابا آ گئے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اندر تشریف لائے۔ جب انہوں نے اپنے دونوں بچوں کو خوبصورت نئے کپڑوں میں دیکھا تو حیران رہ گئے۔ انہوں نے پوچھا، فاطمہ یہ بچوں کے لیے نئے کپڑے کہاں سے آئے؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے انہیں سارا واقعہ سنایا۔ انہوں نے بتایا کہ کس طرح ایک اجنبی شخص بچوں کے لیے نئے لباس لے کر آیا اور پھر بغیر اندر آئے واپس چلا گیا۔ حضرت علی نے یہ بات سنی تو اللہ کے حضور سجدے میں گر گئے۔ انہوں نے اللہ کی حمد بیان کی اور کہا، اے اللہ، تیرے لیے کوئی کام مشکل نہیں، تو جس طرح چاہے اپنے بندوں کی مدد فرما سکتا ہے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا، کیا آپ جانتی ہیں کہ وہ شخص کون تھا؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے جواب دیا، نہیں، لیکن میرے دل کو یقین ہے کہ اللہ نے ہماری مدد کے لیے اسے بھیجا تھا۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، روایت کے مطابق وہ عام شخص نہ تھا، وہ اللہ کے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی زبان سے بے اختیار نکلا، اللہ اکبر، اور وہ اللہ کے حضور سجدے میں گر گئی۔ حسن اور حسین نے بھی اپنی والدہ کو سجدے میں دیکھا تو ان کی پیروی کرتے ہوئے سجدے میں جھک گئے۔ یوں وہ سادہ سا گھر جہاں کچھ دیر پہلے ایک ماں اپنے بچوں کے نئے کپڑوں کے لیے پریشان تھی، اب شکر، دعا، عاجزی اور اللہ کی یاد سے بھر چکا تھا۔ یہ داستان ہمیں ایک بہت گہرا سبق دیتی ہے۔ انسان کے پاس وسائل ختم ہو سکتے ہیں،
لیکن اللہ کی رحمت کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے۔ اگر کبھی زندگی میں ایسا وقت آئے جب آپ کو لگے کہ آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں، تو مایوس نہ ہوں، اللہ سے دعا کرے، اس پر بھروسہ رکھے اور یقین رکھے کہ وہ وہاں سے مدد بھیج سکتا ہے جہاں سے انسان نے کبھی سوچا بھی نہ ہو۔ اللہ ہمیں بھی ایسا ایمان، ایسا صبر اور ایسا توکل عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ایمان افروز واقعہ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کرے، اپنے دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ ضرور شیئر کرے، اور ایسی مزید اسلامی کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔